اب خبر شامل کرتے ہیں حیدرآباد سے، جہاں اے بی سی نیوز کے بیورو چیف قربان علی سومرو کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز حیدرآباد میں ہونے والی بارش سے سڑکوں کا برا حال ہو گیا۔ تفصیلات کے مطابق حیدرآباد میں ہونے والی بارش کے بعد سڑکوں پر جگہ جگہ پانی کھڑا ہو گیا۔ نکاسی آب کا نظام نہ ہونے کی وجہ سے پانی شاہراہوں پر جمع ہو گیا۔ سڑکوں پر پانی کی موجودگی سے ٹریفک کی روانی متاثر ہوئی، جبکہ بارش کا دورانیہ صرف نصف گھنٹہ ہی تھا۔ اہلیان علاقہ کا کہنا ہے کہ واٹر اینڈ سیوریج بورڈ اور بلدیاتی ذمہ داران اپنے پرسکون اے سی والے دفاتر سے باہر نکلے تو عوام کی تکلیف کو دور کریں۔